آرام کرنا، یہ دو تین باتیں، کلام کرنا، یہ
ایسے ابواب ہیں کسی انسان سے چھپ ہی نہیں سکتی, کسی انسان سے چھپ ہی نہیں سکتی. یہ لازم ہے, یہ لازم چیزیں اگر ہم صحیح طور پر شریعت کے مطابق اگر ہم اپنا لیں, رسول پاک علیہ السلام والسلام کے انداز پر اپنا لیں, تو یقیناً ہماری زندگی کے اندر بے چینی ہوگی, نہ پریشانی آئے گی, نہ اور کوئی مختار کا سبب بنیں گے, بلکہ ہمارے لیے ایسی بہترین زندگی ہوگی کہ نماز کی عبادتیں بھی ہم پڑھتے رہیں گے تو سکون اور راحت ملتا رہے گا, اور خوشیاں میسر ہوگی, اللہ بھی راضی ہوگا, رسول بھی راضی ہوگی, اللہ بھی راضی اور رسول بھی راضی ہوگی. اب ہمارا کھانا ذرا غور کر لیں, اللہ کی بات علیہ السلام کے کھانے کو اگر غور کر لیں, آج کل کتنی بیماریاں ہمارے اندر ہیں, کتنی بیماریاں ہمارے اندر ہیں, اللہ کا کر لو کوئی بچائی کو بچاوا نہیں ہے. کیوں, اس کا سبب کیا, کھانا پینا آرام کرنا بولنا, یہ چار چیزیں ایسی ہیں جس کی وجہ سے ہماری صحت میں بڑا فرق ہو رہا, بڑا فرق ہو رہا. اب کوئی ایسی مصروفیت ہماری نہیں ہے جن کے لیے رات اور دن آپ خدمت کرتے چلے جا رہے ہیں. صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کی زندگی کو دیکھو, مشہور بات کیا ہے, مدینہ شریف کے اندر ایک حکیم آئے, کئی سال رکے, کئی سال رکے, ان کو اپنا دواخانہ بند کر کے خالی ہاتھ چلے جانا پڑا, کوئی بیمار ان سے وجود نہیں ہوتا, کوئی جڑی بوٹیاں ان سے حاصل ہی نہیں کرتا, کوئی دوا حاصل ہی نہیں کرتا. جب جانے لگے تو کسی نے پوچھا کیا بات ہے, جا رہے ہیں تو بولے ماشاء اللہ یہاں بہت کوئی صحت مند ہے, کوئی بیماری نہیں. ان کی زندگی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آرام کے مطابق ان کی زندگی آرام کی زندگی میں سونے کا جہاں تک تعلق تھا, آقا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام جس طرح سویا کرتے تھے وہ سوتے تھے, کھانے کے وقت آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جیسے کھاتے ویسے ہی کھایا کرتے تھے, پینے کا تو تعلق تھا ویسے ہی رہا, کلام کرنے کا تعلق تھا ویسے ہی رہا, تو بیمار کہاں سے پڑے گا, جب بیمار نہیں پڑے صحت اچھی رہی تو عبادت میں مزہ آ جائے, سکون ملتا رہے گا, راحت ملتی. یہ چار چیزیں ہمارے اندر بڑی خرابی آ گئی ہے, ہمارا سونا ذرا غور کر لیں, کوئی سو رہا تو بارہ بارہ گھنٹے سو رہا ہے, بارہ بارہ گیارہ گیارہ گھنٹے سو رہا ہے, ٹائمنگ سونے کی بدل گئی, کھانے کے اوقات کھا رہا ہے جتنا کھا رہا ہے کسی ٹکارے لے کر چلا جا رہا ہے, ہر ایک کے پیٹ بڑے ہوئے ہیں, تقریباً کلام کر رہا ہے تو دوسری مرتبہ سیکنڈ ٹائم دوسری مرتبہ ہم سے بات کر کے پھر کوئی راضی نہیں ہوگا. آرام اس طرح, کھانا ہمارا اس طرح, سونا ہمارا اس طرح, پینے کا حال کیا ہے, غیروں کے ہے, طریقے کو ہم نے اپنا کیا, تو آؤ ان شاء اللہ عزیز کے آقا نبی پاک علیہ السلام سلام کس انداز سے کھایا کرتے, کس طریقے سے آرام کیا کرتے, اس طرح گفتگو کیا کرتے, اس طرح پانی پیا کرتے, وہ احادیث شریفہ میں سنیں گے. مگر خاص بات یاد رکھو, یہاں اہل سنت و جماعت جب سیرت بیان کرتی ہے تو آقا کی عظمت و محبت کو پیش نظر رکھ کے بیان کرتی ہے, یاد رکھو. اگر عظمت اور محبت ہمارے قلب کے اندر نہیں ہے, سیرت آپ بیان کر رہے کچھ اثر نہیں ہوگا. آپ بھی ایسے کھاتے تھے, ہم بھی ایسے کھاتے ہیں, ہم بھی ایسے سوتے تھے, ہم بھی ایسے سوتے ہیں, ہم بھی ایسے بولتے تھے, ہم بھی ایسے بولتے ہیں, آپ بھی کام کیا کرتے تھے, ہم بھی آپ کا کام کیا کرتے تھے, تو عظمت کہاں باقی رہی, محبت کہاں باقی رہی. وہ کھاتے تھے تو ان کی شان ہرانی تھی, ہم کو بتانے کے لیے, سکھانے کے لیے, طریقہ بتانے کے لیے حیوان نہ بن جاؤ, انسان بنو, انسانوں میں ایسے انسان بنو, مسلمان بنو, ایسے مسلمان بنو, جب بھی تم کھانا کھا رہے ہو تو پہلے ہاتھ دھو لو, کہیں ایسا تو نہ ہو کوئی چیز لگی ہوئی ہو اور پیٹ میں چلی نہ جائے. اور آقا نبی
کریم صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے ہاتھ دھو لیا کرتے ہیں, اور آپ کی عادت مبارکہ تھی جب ہاتھ دھوتے کھانے کے لیے, ابھی کھانے سے پہلے ہاتھ دھوتے تو ہاتھ کسی چیز سے بھی پوچھتے, کپڑے سے بھی پوچھتے. سبب کیا, وجہ کا, آج سائنس اتنی ترقی کر گئی, اتنی ترقی کر گئی کہ آج سائنس اتنی ترقی کر گئی, آپ اگر کسی کپڑے سے پوچھتے ہیں ہاتھ دھونے کے بعد, خاص کر ہاتھ دھونے کے بعد خاص کر کپڑے سے پوچھ رہے ہیں, تو کپڑے کے جو جراثیم ہیں پھر ہاتھ کو لگ جاتے ہیں, ہاتھ کو لگ جانے کے بعد کئی جراثیم غذا کے ساتھ آپ کے پیٹ میں چلے جاتے ہیں, پھر مقصود حاصل نہیں ہوا, ہاتھ دھونے کا مقصود ہی حاصل نہیں ہوا. بہت سارے میرے مسلمان بھائی ایسے ہیں ہاتھ دھو تو لیتے ہیں, ساتھ ساتھ پتا نہیں اس نے اپنا ناک بھی صاف کیا ہوگا, وہ تو اس دستی سے پتا نہیں وہ کہاں کہاں کی دستی پڑی ہوئی ہوگی, کہاں کہاں غلاظت پڑی ہوگی. اسی طرح ہماری زندگی ہوتی ہے, اور ہم کیا کرتے ہیں, ہاتھ دھوچ ہی لیتے ہیں. ایک کپڑا اگر آپ کے پاس ہوا, اگر آپ کے پاس موجود ہو تو کتنے لوگ گھر کے افراد استعمال کرتے ہیں, اندازہ کر لو کیا کیا اس میں پہنچا ہوگا, اس کو کتنی نجاست لگی ہوئی ہوگی, کتنے جراثیم ہوں گے. اس کے بعد ہم پوچھ لیتے ہیں, ہاتھ دھونے کے بعد پوچھ لیتے ہیں, پھر اس کے بعد کھاتے ہیں, تو پیٹ میں جانا ہے. آقا کی سنت کو ذرا غور کرو, میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آج سے 1400 سال پہلے کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ دھوتے ہیں اور ہاتھ پوچھتے نہیں. آج جو ہے آج سائنس ترقی کرتے ہوئے دیکھ رہی ہے کہ ہاتھ پوچھنے کے بعد ہاتھ کا حال کیا ہوتا ہے اور ہاتھ نہیں پوچھنے کے بعد حال کیا ہوتا ہے. تو مجبوراً ان کو کہنا پڑا کہ آپ یقین ہاتھ دھونے کے بعد اگر آپ پوچھتے ہیں تو جراثیم آپ کے پیٹ میں جا رہے ہیں, اگر نہیں ہوتے نہیں پوچھتے تو آپ کے لیے بہترین جو ہے صحت کا سبب بن جاتی ہے. اللہ کا بندہ دعوت دینے والا, اس کا بھی حال یہ ہے کہ وہ
اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ بیٹھے ہیں حضرت ابو الانصار رضی اللہ عنہ، حضور کی بات ہم عرض کرتے ہیں، رسول اللہ ہم نے جب کھانا شروع کیا تو برکتی برکتی بیمارا اٹھا رہے ہیں اور بڑھتا جا رہا ہے، کم ہوتا ہی نہیں، سب بیٹھے ہیں کھا رہے ہیں، بڑھتا جا رہا بڑھتا جا رہا، جب آخر میں آئے دنیا ہے ایک ختم ہونے لگے گا رسول اللہ، ہماری نگاہیں ایسی نہیں، ہم تو ظاہر کو دیکھنے والے، ہم باطن کو دیکھنے والے، ہم چھپی پیچھے کو دیکھنے والے، بات ہم کو سمجھ نہیں آئی، شروع ہم نے جب کیا آغاز ہم نے کیا تو برکت ہی برکت تھی، کھاتے جا رہے تھے آتا جا رہا تھا، کھاتے جا رہے تھے آتا جا رہا تھا، اب کہاں کی وہ برکت یا رسول اللہ، دیکھے تو نہیں ہم نے کچھ برکت کیا تھا، آقا نے کیا ارشاد فرمایا سن لیجیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہم جتنے بیٹھے ہوئے تھے کھانے کے لیے ہر کوئی بسم اللہ پڑھتا گیا برکت آتے گئی، برکت آتے گئی، مگر کوئی شخص اس کے اندر ایسا داخل ہوا تو بسم اللہ نہیں پڑھا، بسم اللہ نہیں پڑھنے کی وجہ سے شیطان گھس گیا اور شیطان گھسنے کی وجہ سے اس کی برکت چلے گئی اور کھانا ختم ہو گیا۔ جانتے ہو رزاق کون، رب العالمین کون، اللہ سبحانہ وتعالیٰ، اللہ بھی کہتا میرا نام دیا تو برکت ملے گی، دے تو میں رہا ہوں، دے تو میں رہا ہوں، میرا نام نہ برکت ہوگی، اب جب برکت صرف کھانے میں نہیں رہتی، یاد رکھو پیٹ میں جانے کے بعد بھی وہ صحت کا سبب بنتا ہے، ڈکارے نہیں آتی، بدہضمی نہیں، بیماری پر وہ کھانا نہیں ڈالتا، کیوں کہ اس پر اللہ کا نام لیا گیا، اس غذا پر اللہ کا نام لیا گیا، اللہ کا شکر ادا کیا گیا، جب اللہ کا شکر اور اللہ کا نام لیا گیا تو نہ ہمیں ڈکارے آنے لگ جائے گی، نہ ہمیں بدہضمی ہوگی، نہ جوانی آنے لگ جائے گی۔ تو سنو آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ آپ تک بنوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا جو چھینک آتی ہے یہ اللہ کی جلدی ہوتی ہے، جمائی آتی ہے تو یہ شیطان کی جلدی، اب یہاں جتنے بیٹھے ہوئے ذرا چھینکوں کو لگ چھینک دیا جمائی لوگ لگ لیتے، دونوں بھی چیزیں فطرت میں اللہ نے رکھی اور ہمیں لاتا ہو، ایک چیز کو کیا کریں، ایک چیز کو شیطان، ایک چیز کو کیا کریں اللہ، تو معلوم یہ ہوا جمائی کیوں آ رہی ہے، آپ کے مزاج کے اندر تبدیلی آ گئی، آپ نے غذا کو زیادہ استعمال کر لیا ہے، جتنا استعمال کرنا تھا نہیں کیا، یا بسم اللہ پڑھنا تھا نہیں پڑھی، یا اور کوئی غذا حلال نہیں ملی جس کی وجہ سے آپ کو جمائی آنے لگ گئی، وہ شیطان سبب بننا چاہتا ہے۔ اور اس کے بعد بہت سارے میرے بھائی بولتے ہیں صاحب ہمارا بچہ کچھ کرتا ہی نہیں، کھاتا سوتا کھاتا سوتا کھاتا سوتا، کیا سبب ہے کھاتا سوتا، نہ پڑھنے جا رہا ہے، نہ کاروبار کرنے جا رہا ہے، نہ تجارت کرنے جا رہا ہے، نہ نوکری کی فکر ہے، کیوں اس پر شیطان حاوی ہوا ہے، کیوں سبب کیا، بے حساب غذا ہماری صحیح نہیں، حلال نہیں معلوم کیا ہمارے غذا کے اندر آ گیا، کون سی بھی لاگی بتائی، اس کی وجہ سے ہم پر کاہلی غفلت سستی جاری ہے۔ جانتے ہو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین جمعہ کا دن جب آ جاتا تو صحابہ فرماتے ہیں ناشتہ نہیں کرتے، صبح کا ناشتہ نہیں کرتے، کچھ نہیں کرتے، کیوں، رب کی بارگاہ میں جانا ہے، اللہ کو منانا ہے، کہیں وہاں پر ایسا نہ ہو جائے کہ جمائی نہ آ جائے، سستی نہ ہو جائے، غفلت نہ ہو جائے، روپیہ پیسہ لینے کے لیے دولت حاصل کرنے کے لیے ہم تو چاک و چوبند رکھتے ہیں، وہاں بہترین انداز میں جاتے ہیں، نہ سستی آتی نہ غفلت کچھ نہیں، جب عبادت کے لیے آ رہے ہیں تو یہاں بھی اہتمام کے ساتھ جانا ہے، اس لیے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کیا کرتے تھے، صبح کا ناشتہ نہیں کرتے تھے، جمعہ کی نماز کے بعد جایا کرتے تھے نماز کھانے کے لیے۔ یہ معلوم ہو گیا آپ کو آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیسے کھاتے تھے، سیدھے ہاتھ سے کھاتے تھے، تین انگلیوں سے کھایا کرتے تھے، چاٹ کر اس کو اچھی طرح چاٹ کر کھایا کرتے تھے، اب ذرا اندازہ کرو
ہمارے شادی خانوں کا حال، شادی خانے کے بعد یا گھر کا حال، ہمارا کتنا کھانا گھر سے ضائع ہوتا ہے اس کا اندازہ کر لو. میں نہیں بولوں گا آپ اپنے اندر اندازہ کر لو، نہیں بتاؤں گا کیوں. ہر کوئی صحت سے بالکل جو ہے ایسے حال ہے. نوجوانوں سے پوچھوں بولتا یہاں درد ہے وہاں درد ہے، ایسی مزاج ہے ویسی مزاج ہے. تو ہماری یہ غفلت جو چل رہی ہے میری بھائی، یہ غفلت کی وجہ سے، یہ غفلت کی وجہ سے ہم نے ضائع کر دیا. انگلیوں، تین انگلیوں سے کھایا کرتے تھے رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم، اکثر روٹی ہوتی، روٹی کو اور ضائع دینے کی ضرورت نہیں پڑتی، تین انگلیوں سے کھاتے اور چاٹ کر کھایا کرتے تھے. چبا کر وہ چبانا تو بہت، اب چبانے کا تو چلا ہی گیا، اچھی طرح چبا کر کھایا کرتے، تین انگلیوں سے کھاتے، چاٹ کر صاف کرتے، برتن کو اچھی طرح چاٹ دیا کرتے. یہاں تک کہ رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، جو برتن کو اچھی طرح چاٹ کر صاف کر کے کھاتا ہے وہ بے زبان برتن کی دعا کرتا ہے، اللہ تو اس بندے کی عبادت فرمانا. وہ برتن کے اندر کتنے نہیں معلوم، کتنے ہم غذائیں رکھتے ہیں نہیں معلوم. اس کے اندر دن تمام کھانا رکھ دو، سالن رکھ دو، وہ دعا نہیں دے رہا، مگر اس کا صاف کر کے کھانے کے بعد برتن دعا دے رہا ہے. سبب کیا ہے؟ سبب یہ ہے کہ آپ جو چاٹ کر صاف کر کے کھائے تو آپ کے ذہن میں کیا آئی بات؟ آپ کے ذہن میں آئی اللہ کا رزق ہے، میں اللہ کے رزق کو ضائع نہیں کرنا چاہتا، یوں ہی پھینکنا نہیں چاہتا، اس کی ناقدری نہیں کرنا چاہتا. جب آپ کے ذہن میں آیا تو آپ نے صاف کر کے کھایا، تو اللہ بھی کہتا ہے دیکھ بندے تو ایسا اسی قدر کیا ہے تو آپ کے بے زبان برتن کو بھی زبان نہ کرتا ہوں وہ بھی تیرے لیے دعائیں دیتا. کیا ہوا
اب جیسے ہی بولا وہ لقمہ تسبیح پڑھتا تو ہر کوئی ہر ایک کی زبان سے سبحان اللہ نکلا. کیوں؟ دونوں میں فرق کتنا بڑا فرق. آپ کے دل میں محبت نبی گھر کر گئی وطن بولنے کے بعد, میرے نبی کی عصمت بولنے کے بعد محبت اور عصمت آپ کے دل میں گھر کر گئی. پہلے سیرت سن رہا تھا تو اتنا جذبہ نہیں ہوا. یہ فطری چیزیں ہیں اہل سنت و جماعت جو بتاتے ہیں میرے بھائیو, وہ جو ہے حقیقت بتاتے ہیں, میرے آقا کی شان بتاتے ہیں, سیرت کے اندر بھی حقیقت بتاتے ہیں. بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ ساری آدمی باتیں بتا رہا تھا. ڈائل نہیں لگا میرے بھائی, میں ایک چیز کا قتل کر رہا ہوں. بس سونا کیسا ہے وہ بھی بولنا تھا, میرے کو پینا کیسا ہے وہ بھی بولنا تھا. ہاں لیکن کیسی حالت ہے ہمارے پاس, کیا حالت ہے؟ کیا آگل بنے گا نوجوان بچے میں آگل بنے گا؟ کیوں کہ شریعت کو چھوڑ دیا, سیرت کو چھوڑ دیا, سیرت کو ہم نے چھوڑ دیا. آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیسے پانی پیا کرتے تھے اس کو ہم نے چھوڑ دیا, ایسے کھانا کھایا کرتے تھے اسے چھوڑ دیا, آرام کیسے لیا کرتے تھے اس کو ہم نے چھوڑ دیا. صحابہ فرمانے لگے بات صحابہ کہ تو ہمارے ذہن میں رہا, بات صحابہ کے ذہن میں آ گیا, وہ صحبت قسم کھانے لگے, قسم کھایا کہ نہیں نہیں ہم ساری رات جاگ کر اللہ کی عبادت کریں گے, رضا الہی کے خاطر سے میرا بلوغ تین بھی دے, اس میں کھانا ہی نہیں کھائیں گے, مراقم ڈیزائن نہیں کھائیں گے, رات میں سوئیں گے نہیں, بیوں کے پاس سے میں قسمیں کھا لیے قسمیں. کیوں؟ اللہ کو راضی کرنے کے لیے, صرف اور صرف عبادت کی غرض سے, اور کسی کو بتانا نہیں تھا, کسی کو راضی کرنا نہیں تھا, یا خوفیت دے جانا نہیں تھا, کسی پر بڑوتری نہیں بتانا تھا, بلکہ صرف اور صرف رضا کے لیے. جب آقا نے باتیں سنی تو آقا نے فرمایا, ارشاد فرمایا, تم یہ کہتے ہو میں نہیں سوں گا, تم یہ کہتے ہو میں ہر روز روزہ رکھوں گا, تم یہ کہتے ہو اس طرح تو اپنی بیویوں کے پاس نہیں جاؤں گا. تو آقا نے فرمایا, بیوی کا حق ہے, تمہارا حق ہے, آپ تمہارے جان کا حق ہے, اولاد کا حق ہے, سب حق ادا کرنا ہے. اللہ سے بڑھ کر تم سب سے بڑھ کر, سب سے بڑھ کر اللہ سے میں ڈرنے والا ہوں, اللہ سے ڈرنے والا ہوں. میں سوتا بھی ہوں, میں کھاتا بھی ہوں, میں پیتا بھی ہوں, میں بیویوں کے پاس جاتا بھی ہوں, نفس کا حق ادا کرتا ہوں, سب کا ادا کرتا ہوں, ہمارا حق میں کیا ہے؟ مگر میری حالت کیا فرما کیا تھا حضور کی بارگاہ میں آ کر سکتے ہیں, یار سنا ہم ہر دن روزہ رکھتے ہیں, انہوں نے بولے ہر دن روزہ رکھتے ہیں, نہیں رکھنا, نہیں رکھنا, ہر دن روزہ نہیں رکھنا, مہینے میں تین دن رکھنا, بہت ہے تم کا کام, بیوی کا حق ہے, بچوں کا حق ہے, تمہارا حق ہے, کیا کرنا ہے کہ نہیں, میں اور سنا اور بڑھ کر تو باس کو اجازت دیتی ہوں, ٹھیک ہے روزہ رکھنا ہے تو ٹھیک ہے, داؤد سے میں سو داؤد سو رکھو, کیا مطلب ایک دن روزہ رکھو ایک دن چھوڑ دو, باس کو اجازت دیے سب کو نہیں. وہ صحابہ کا بندے وہ اشتیاق, اب ذرا اور وہ اشتیاق میں بولے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہم کو لوگ ہیں, آپ ہمیں لوگ ہیں, اور آپ تو ہر روز روزہ نہ کریں, ہر روز روزہ نہ کریں, یہ جملہ بولنا تھا. آقا نے کیا ارشاد فرمایا معلوم ہے؟ جانتے ہو, تمہیں معلوم بھی ہے, ابھی تو میں رات جب گزارتا ہوں ربی وہ وہی دلیوں ہی ویسی, میں رب کی عبادت میں عبادتیں کرتے رہتا ہوں, روزے رکھتے رہتا ہوں, تو اللہ مجھے کھلاتا بھی ہے پلاتا بھی ہے, کھلا رہا ہے روزہ انہیں اور دل رکھنا رکھا رہا ہے, شان میری نرالی ہے, شان میری نرالی ہے. یہ کس کے جملے ہیں؟ ترمذی شریف آقا کے جملے ہیں, میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جملے. بہرحال میرے بھائیو, انشاءاللہ اللہ سیرت کو ہم سنیں گے آئندہ جو مہینہ آ رہا ہے, اور سعادت رضی اللہ عنہ سال کا مہینہ ہے, ان شاء اللہ مجھے اس پر گفتگو ہی پھر آئے نہ ہوں, سیرت کو سمجھنے کا کہ ہمارا کھانا پینا صحیح ہونا, بولنا صحیح ہونا, آج تو کھانے کا رہا, پھر آئے نہ بولنے کا بھی رہے گا, سونے کا بھی رہے گا, موٹی موٹی باتیں چلتے رہیں گی. احادیث شریفہ کی روشنی میں اول وقت آئے تو آپ کے لیے فائدہ